بھائیوں کا ٹھیک ہے، سب خیر خیریت ہے؟ تو میں اپنے بھائیوں سے اور دوستوں سے حیران ہوں کہ ہم پتنی کس چیز کے مسلمان ہیں کہ یار ایک چینل میں نے بنایا ہے اللہ کی رضا کے لیے، اللہ پاک کے نیک بندوں کے لیے، غریبوں کے لیے ایک چینل بنایا ہے کہ ان لوگوں کی ہیلپ ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ تو میں گروپوں میں اس کا لنک بھیجتا ہوں تو کوئی سرکرائے بھی نہیں کر رہا اس کو، ٹھیک ہے؟ تو وہ اس کی جو انکم اور اس کی ارننگ ہوگی اس سے صرف کیا ہے کہ چھوٹی سی خواہش ہے کہ چھوٹی سی ایک کام شروع کیا ہے کہ اس سے جو ارننگ ہوگی اس سے کسی بھی جگہ پہ لوکیشن پہ غریبوں کے لیے لنگر چلا دیں گے، ٹھیک ہے؟ تو میں حیران ہوں کہ ہر گروپ میں دو دو تین تین ہزار بندہ ہے تو اس کے سبسکرائبر ٹوٹل ہزار چاہیے ہوتے ہیں، تو ہم یہ مسلمان ہیں کہ ہمیں کہیں جانا بھی نہیں پڑنا، ہمیں کوئی مشکل بھی نہیں ہے، ہمارے کوئی پیسے بھی نہیں لگنے، لیکن ہم نے چینل کو سرکرائب نہیں کرنا کہ وہ مسلمان کے لیے بھلا ہو جائے گا۔ لوگوں کے ذہن میں پتہ نہیں کیا آئے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، آپ لوگوں کے ذہن میں جو کچھ بھی آ رہا ہے، لیکن وہ اگلے کو گناہ ملنا ہے، ثواب اگلے کو ملنا ہے، آپ نے اپنے اجر کے لیے اس کو سرکرائب کر دینا، اور آپ کو پروف بھی کہہ رہے ہیں دیا جائے گا، آپ کو سارا جو کچھ آپ کہیں گے نا آپ کو ملے گا، صرف آپ نے اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ہر گروپ میں دو دو تین تین ہزار بندہ ہے، تو میں کہتا ہوں ایک دن میں اس کے ہزار سبسکرائبر پورے ہوتے ہیں۔ تو ہم مسلمان ہیں یار، نام کے مسلمان مت بنو، اپنے اعمال سے بھی مسلمان بنو اور اپنے کاموں سے بھی مسلمان بنو۔ ہر جگہ فیک نہیں ہوتی، ہر جگہ دو نمبری نہیں ہوتی۔ آپ نے اپنی طرف سے، اپنے دل کی طرف سے اوکے کر دیا، آپ کا ایمان اوکے ہے، ٹھیک ہے؟ تو آگے والے کا پھر آگے اس کا مطلب ہے۔ تو پلیز